قدیم عرب کے ریگستانوں کے درمیان احکاف نامی ایک عظیم شہر آباد تھا جہاں قوم عاد رہتی تھی یہ لوگ نہ صرف جسمانی طاقت میں بلکہ علم و ہنر میں بھی یکتا تھے ان کے محلات سونے کے ستونوں اور ہیروں سے جڑے ہوتے تھے باغات میں ہر موسم کے پھول کھلتے تھے اور چشمے شیریں پانی سے لبریز تھے انہوں نے پہاڑوں کو تراش کر غاریں بنائی جو گرمی میں ٹھنڈی اور سردی میں گرم رہتی تھیں مگر ان تمام نعمتوں نے انہیں مغرور بنا دیا وہ اپنی طاقت پر فخر کرتے ہوئے کہتے ہم جیسا کوئی نہیں ہماری سلطنت کو کوئی نیست و نابود نہیں کر سکتا ہم نے موت کو بھی موت دے دی حضرت حود علیہ السلام آدھ کے ایک معتبر قبیلے بنی غوث میں پیدا ہوئے بچپن ہی سے وہ فطرت کے رازوں میں گم رہتے اکثر ویرانوں میں جا کر اللہ کی نشانیوں پر غور کرتے جوانی میں انہیں خوابوں میں عجیب اشارے ملے ایک رات جب وہ غار میں عبادت میں مشہول تھے فرشتے نے آواز دی اے حود اللہ نے تمہیں اپنا نبی چنا ہے اٹھو اور اپنی قوم کو راہ راست دکھاؤ حضرت حود علیہ السلام نے سب سے پہلے اپنے خاندان کو جمع کیا ان کے چچا مرسد بن سعد جو قوم کے سردار تھے نے تنز کیا بیٹا تمہاری عقل پر تو پردہ پڑ, پڑ گیا ہے ہمارے ابا وستاد کے بتوں کو چھوڑ کر ایک نامعلوم اللہ کی پوجا کیوں کریں حود علیہ السلام نے جواب دیا چچا جان یہ بت کبھی تمہاری فصلیں نہیں بچا سکتے اصل معبود تو وہ ہے جس نے تمہیں یہ طاقت دی ہے قوم یاد نے نہ صرف حود کی بات رد کی بلکہ ان پر پتھراؤ تک کیا ایک دن جب حود علیہ السلام بازار میں لوگوں کو سمجھا رہے تھے ایک نوجوان نے اونٹ کی ہڈی پھینک کر ان کے سر پر مار دی خون بہتا دیکھ کر قوم ہنس پڑی حود نے درد بھری آواز میں کہا تمہارا یہ ظلم تمہیں خاک میں ملا دے گا اللہ تبارک تعالیٰ نے قوم کو ڈرانے کے لیے کئی نشانیاں بھیجی۔ پہلی نشانی اچانک تمام چشمے کڑوے ہو گئے لوگوں نے حیران ہو کر کہا شاید کوئی جادو ہے دوسری نشانی مویشی ایک ایک کر کے مرنے لگے سرداروں نے کہا ہم نئے جانور منگوا لیں گے یہ ہود کا کیا کرایا ہے تیسری نشانی آسمان پر سیاہ بادل چھا گئے مگر بارش کی بجائے ٹڈی دل نے فصلیں تباہ کر دیں تین سال تک بارش نہ ہوئی لوگ پیاس سے بلکتے بچے روٹی کا ٹکڑے کو ترستے ایک بڑی عورت لیلہ نے ہود کے سامنے گڑ گڑا کر کہا اگر تم سچے ہو تو ہمارے لیے دعا کرو ہود علیہ السلام نے جواب دیا تمہارے دلوں میں تکبر ہے سچتا کرو اور کہو اے اللہ ہم تیرے آگے جھکتے ہیں مگر سردار چلائے ہم کبھی کمزوری نہیں دکھائیں گے آخر کار ایک صبح آسمان پر سرخ بادل نمودار ہوئے لوگوں نے خیال کیا کہ بارش ہوگی مگر السلام چیخ کر بولے یہ تمہاری موت کا بادل ہے پہاڑوں کی گاروں میں چلے جاؤ مگر کسی نے نہ سنا پہلا دن ہوا نے ایسی تیزی پکڑی کہ درخت جڑ سے اکھڑ گئے تیسرا دن پتھر کے محل اڑتے ہوئے آسمان سے ٹکرانے لگے پانچواں دن لوگ ہوا میں اڑتے پتھروں کی طرح زمین پر گرتے آٹھواں دن سورج طلوع ہوا تو آکاف میں صرف کھنڈرات تھے ہوا نے ہر نشان مٹا دیا تھا حود علیہ السلام اور ان کے چالیس پیروکاروں کو اللہ نے ایک محفوظ وادی میں پناہ دی جب عذاب تھما تو انہوں نے دیکھا کہ سارا شہر ریت کے تودوں میں دب چکا ہے حود علیہ السلام نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعا کی پروردگار تو ہی رحم کرنے والا ہے ہم تیرے شکر گزار ہیں مومنین نے مل کر ایک نئی بستی بسائی علیہ السلام نے انہیں سکھایا سادگی میں ہی نجات ہے انہوں نے کنویں سے پانی نکالا کھجور کے درخت لگائے اور ہر جمعے کو اجتماع کر کے اللہ کی حمد بیان کرتے سالوں بعد جب تجارت کے کافلے احکاف سے گزرتے تو کوہانی سناتے دیکھو یہاں ایک مغرور قوم تھی جو ہوا میں اڑا دی گئی حود السلام کی دعا آج بھی ان پہاڑوں میں گونجتی ہے قوم آدھ کی مثال ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کی نعمت پر غرور ہلاکت لاتا ہے حضرت ہود نے پچاس سال تک دعوت دی مگر مایوس نہ ہوئے مٹی کے بھیڑوں بتوں کے آگے جھکنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا سرت میں ارشادِ باری تعالیٰ ہے اور قوم عاد کے بھائی ہود کو یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم کو احکاف میں ڈرایا یہ داستان ہمیں یہ یاد دلاتی ہے کہ اللہ کی نافرمانی کا انجام ہمیشہ عبرتناک ہوتا ہے